बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अब तक की सबसे बड़ी गवाही है यूँ कहिए कि आँख के तारे ने बोला है कि जी इमरान खान साहब बेगुनाह है और वो सच्चा आदमी है, उसको जानबूझकर फंसाया जा रहा है। कि हाँ, मेरी एक और एक्सक्लूसिव स्टोरी जिसकी बाकायदा अब गवाही आ गई और सच साबित हुआ। अली गंडापुर साहब की मुलाकात जो इमरान खान साहब से हुई, उस मुलाकात को अरेंज किसने कराया? शहबाज शरीफ साहब ने? नहीं जी, ये दो मुलाकातों का समर है और ये स्पेशल इजाज़त दी गई, जिसके बाद कॉन्फ्रेंस रूम में ये मुलाकात हुई। और जो दो सिटिंग्स हुई है ना मोहसिन नकवी साहब से, एक कल रात को और एक सुबह 11 बजे और तीसरी अभी कल है, उसके कुछ अंदर का अहवाल आया, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ जी। और शहबाज शरीफ साहब कहीं ना कहीं इन सारी सिचुएशन के अंदर माइनस नज़र आ रहे हैं, वो स्टेक होल्डर्स में नहीं है। उसकी डिटेल भी मैंने आपके सामने रख दी है। सबसे पहले जी उस स्टोरी से मुतल्लिक बताऊँ जो गुज़िश्ता 24 घंटों में मैंने आपके साथ शेयर की थी और जिसकी अब तस्दीक हुई। और ख़बर मैंने आपको ये दी थी कि अल-कादिर ट्रस्ट केस जो है उसमें वादा माफ़ गवाह ढूंढने की कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब के ऊपर इस केस में कोई ना कोई चार्ज लगाकर उनको सज़ा दे दी जाए, क्योंकि बाकी जितने भी केसेस हैं वो अपने मंतकी अंजाम को पहुंच चुके। जो ये आने वाला कल से जो एक अदालती हफ्ता शुरू होने जा रहा है, उसमें बहुत से केसेस के या तो फैसले हो जाएंगे या बहुत सी केसेस के फैसले महफूज हो जाएंगे। यहाँ तक तो चल रहा है जी। तो 3 अफराद का मैंने आपको नाम लिया था कि 3 अफराद पर भरपूर तरीके से दबाव डाला जा रहा है और ये तीनों के तीनों अफराद मुल्क से बाहर हैं। नंबर 1 मलिक रियाज साहब, नंबर 2 शहजाद अकबर साहब, नंबर 3 जुल्फ़ी बुखारी साहब। मलिक रियाज का मैंने आपको बताया जी, पेशावर में उनका जो बहरिया है उस पर कंस्ट्रक्शन बंद, और उनके सिंध के जो कराची का जो बहरिया है उसके ऊपर कई ऐसी लिटिगेशन चली गई हैं। और इसके अलावा दीगर उनकी चीज़ें असासे मुंजमद, तो ये तो सब पाकिस्तान के अंदर के चल ही रहे हैं। शहजाद अकबर साहब के तो भाई आपको पता है बड़े अरसे तक गायब कर दिए गए थे। जुल्फ़ी बुखारी पे पता नहीं क्या है, लेकिन जो मेरी गवाही आई है मेरी उस खबर की, वो मलिक रियाज साहब ने उसकी तस्दीक कर दी है और उन्होंने अपने एक्स अकाउंट के ज़रिए ट्वीट करके बताया कि असल हो क्या रहा है, मेरे पे किस किस्म का दबाव है, वो उन्होंने बताया। मैं कोड अनकोड आपके सामने कर देता हूँ जी। और उन्होंने इस बात की तस्दीक की है। वो कहते हैं अल्लाह ने, मलिक रियाज साहब कह रहे हैं, उन्होंने कहा अल्लाह ने मुझे हमेशा अपने असूल पर कायम रहने की रहनुमाई की है। मैं किसी भी मामले में सियासी फरीक ना बनूँ, इस सिलसिले में मेरी रहनुमाई की गई है। अब 1 साल से ज़ायद अरसे से मुझ पर समझौता करने के लिए बहुत दबाव डाला जा रहा है, लेकिन मैं कभी भी किसी को इजाज़त नहीं दूंगा कि वो मुझे सियासी मकासद के लिए प्यादे के तौर पर इस्तेमाल करे। सर इससे बड़ी और क्या गवाही होगी? आगे सुने। उन्हें पाकिस्तान में, वो कहते हैं पाकिस्तान में जदीद तरीन प्रोजेक्ट मुतारिफ़ करवाने पर मुझे और मेरे कारोबार को निशाना बनाया गया। 1996 से अब तक मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करने पर मैं सज़ा भुगत रहा हूँ। मैंने माजी में इस तरह के दबाव का पूरी हिम्मत और ताकत के साथ मुकाबला किया और आज भी ओवर माय डेड बॉडी, उन्हें कि मैं मर जाऊंगा, मैं इस दबाव में कोई बयान नहीं दूंगा। मैं मर जाऊंगा, इस दबाव में मैं सियासी सज़ाओं के हवाले से इस्तेमाल नहीं होऊंगा। उन्हें कहा ओवर माय डेड बॉडी, अपनी बीमार हालत और परेशानी के बावजूद मैं इस मुसीबत का सामना करने के लिए साबित कदम हूँ। मज़ीद उन्होंने कहा रोज़ाना कारोबारी नुकसान बर्दाश्त कर रहा हूँ और पूरी तरह दीवार के साथ मुझे धकेला जा रहा है, लेकिन मैं हथकंडों के आगे हथियार नहीं डालूँगा। अल्लाह ताला मुश्किल दौर में इज़्ज़त के साथ मेरी रहनुमाई करे और मेरी मदद करेगा। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि मामला कहाँ तक पहुँचे में। अब आप अंदाज़ा लगा लें मामलात में इमरान खान साहब को सज़ा देने के लिए किस किस चीज़ को टच किया जा रहा है। अभी तो मलिक रियाज साहब जैसा शख्स बता रहा है, ठीक है, जिसका नाम आम मीडिया स्क्रीन पर आज की तारीख में भी मलिक रियाज के नाम से नहीं लिया जाता, आज भी प्रॉपर्टी टाइकून के नाम से लिया जाता है। उस मलिक रियाज पर इतना दबाव है, आप मुझे बताएं शहजाद अकबर पर किस कमाल का दबाव होगा अल-कादिर ट्रस्ट पे वादा माफ़ गवाह बनने के लिए? आप बताएं जुल्फ़ी बुखारी पर किस किस्म का दबाव होगा? ये है सबसे बड़ी बात, और इस खबर की तस्दीक मलिक रियाज साहब खुद कर रहे हैं। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुद्दा उठाया और मुद्दा उठा लिया तो आपको पता फिर काज इस पर नाम डालना ही डालना है। बल्ले के निशान पर ना इन्होंने, बल्ले का निशान ना मिलने पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना नज़र सानी की दरख्वास्त जमा कराई थी
اور وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی ابھی تک. اب آئندہ ہفتے کی فائنل کاز لسٹ سے بھی وہ جو لسٹ سے جو اس کیس کا جو نام تھا سنوائی تھی اس کو غائب کر دیا گیا. گزشتہ ماہ 29 مئی کو مقرر کی گئی تھی. گزشتہ ماہ 29 مئی کی تاریخ اس کی مقرر کی گئی تھی، مگر اب اس ہفتے کی کاز لسٹ سے اچانک اس کا نام نکال دیا گیا. کیا مصلیت ہے، کیا دباؤ ہے، یہ تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. اس کا جواب قاضی فائزہ صاحب یا رجسٹرار سپریم کورٹ ہی دیں گے. بہرحال پی ٹی آئی نے واویلا اس پہ شروع کر دیا جی، اور جب وہ ایک سائڈ لے لینا تو پھر ڈیفینیٹلی اس پہ کچھ نہ کچھ کام ضرور ہونا ہوتا ہے. دوسری ایک اور خبر، لیکن مضبوط خبر، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سے متعلق. ان کی بیشتر کیسز میں ضمانت ہو چکی، لیکن گزشتہ کچھ روز سے ان کی طبیعت خراب تھی. 2 دن وہ سروس ہاسپٹل میں رہی تھی اور ان کو سروس ہاسپٹل سے اسپتال منتقل کیا گیا ہے. اور ذرائع ان خبر کو کنفرم کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے خود کہا ہے کہ میرا اسپتال میں نہیں، میرا جیل میں دل لگتا ہے، مجھے واپس جیل پہنچائے. پھر ان کا باقاعدہ طور پر ان کو چلنے پھرنے سے منع کیا گیا ہے اگلے 3 سے 4 دنوں کے لیے، اور پھر ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے ڈاکٹر ان کی صحت کو دیکھتے ہوئے پھر اجازت دی، ان کو جیل منتقل کر دیا گیا ہے. جناب یہ ہوتا ہے کسی اور لیڈر، کوئی اور لیڈر ہوتا ہے وہ کہتا ہے یار مجھے تھوڑا دبئی بھیج دیں، کہ علاج کے لیے کہیں بھیج دیں، کسی اور جگہ پہ بھیج دیں. یہ کہہ رہے نہیں، مجھے اسپتال نہیں، مجھے جیل میں رہنا ہے. یہ بھی ایک ہم نے چیز دیکھی. بشرا بی بی صاحبہ کے بھی سلسلہ میں دیکھی، وہ کہتی مجھے گھر میں نہیں، مجھے جیل میں بھیجیں. یاسمین راشد صاحبہ کے لیے یہ عجیب و غریب لوگ ہیں. پاکستان کی سیاست نے، پاکستان کے سسٹم نے ان لوگوں سے پہلی بار ملاقات کی ہے. اگر دل کی نظر سے دیکھیں تو اس سے پہلے تو کوشش یہی ہوتی ہے نا، سزا والا کہہ رہا ہوتا ہے کہ یا تو مجھے دبئی بھیج دیں، یا مجھے جدہ بھیج دیں، یا مجھے لندن بھیج دیں، یا مجھے اسپتال ہی رکھیں. ایون آصف علی زرداری صاحب کی جو 13 سال جو کہتے قید ہے، آپ اس میں ذرا دیکھ لیے گا اس کا کتنا بڑا حصہ اسپتالوں کے اندر ہے، کتنا بڑا حصہ. یہ بالکل مختلف لوگ ہیں، یہ بالکل مختلف قسم کی مخلوق ہے. میں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. ٹھیک ہے. دوسری اور جس خبر کی میری تصدیق ہو، ایک تو میں نے ملک ریاض صاحب سے متعلق بتا دیا کہ دباؤ کا انہوں نے خود اقرار کر دیا اور بتا دیا کہ عمران خان صاحب کیا ہیں. ادھر علی امین گنڈاپور صاحب کی جو اہم ملاقات ہوئی 1 گھنٹہ جاری رہی جی. یہ اسپیشل ملاقات تھی، اسپیشل ارینجمنٹ کے تحت تھی، میڈیا سے گفتگو کیے بغیر وہ گئے، اور وفاق پر انہوں نے باقاعدہ طور پر ملاقاتوں کے حوالے سے جو وفاق میں جو ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں اس میں عمران خان صاحب کو اعتماد میں لینا تھا، وہ سر فہرست تھا. کل رات سے ان کی SIFC کے اجلاس کے بعد محسن نقوی صاحب سے ملاقات، صبح 11 بجے ان کی ملاقات، اور کافی چیزیں آئی اور گئی ہیں، ان سب پہ بات ڈیفینیٹلی کرنا ہے. کانفرنس روم میں یہ ملاقات ارینج کی گئی تھی. تو اب اس کے نتائج ہیں، پروردگار اپنی خیر میں یہ تمام چیزیں رکھیں ہیں. سب کو ایک ایک اسٹیپ پیچھے ہٹنا بہت ضروری ہے. لیکن بہرحال علی امین گنڈاپور صاحب کی جو ملاقاتیں وزیر داخلہ صاحب سے ہوئی، ذرائع کہ ان کی خبروں کی کچھ تصدیق ہوئی ہے، میں نے کہا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جی. حکومتی علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا جو وفاقی حکومتی جو وزیر ہے نا، وہ KPK کے حوالے سے بہت زیادہ بیان بازی کر رہے ہیں. اس کا انہوں نے شکوہ کیا ہے. محسن نقوی صاحب سے شکوہ کیا ہے، وزیر داخلہ سے شکوہ کیا ہے، جس کو اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ. شہباز شریف صاحب کے ریپرزنٹیٹو تو نہیں ہے، اس کے لیے تو عطا طارق صاحب سے بات کرنی چاہیے تھی انہیں. ٹھیک ہے، وزیر اطلاعات سے بات کرنی چاہیے، وہ پیغام پہنچائے. یہ وزیر داخلہ صاحب سے بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، ابھی آگے آپ سے بات کرتا ہوں. حکومتی وزراء کی بیان بازی کا شکوہ کیا جی. KPK کی معاشی صورتحال پر انہوں نے تفصیلی گفتگو کی ہے محسن نقوی صاحب سے. وفاق کی جانب سے عدم تعاون کا شکوہ کیا ہے محسن نقوی سے. اچھا جی، SIFC کے اجلاس میں دعوت پہلے کیوں نہیں دی گئی اور بعد میں کیوں دی گئی، اس کا انہوں نے شکوہ کیا ہے. اور محسن نقوی صاحب نے جواب میں کہا میں وزیر اعظم کو آپ کے گلے شکووں سے آگاہ کروں گا. یہاں مجھے اختلاف ہے، یہاں میری سمجھ میں بات نہیں آ رہی کہ ادھر وزیر اعظم کون ہے جن کو محسن نقوی صاحب نے آگاہ کرنا ہے. نہیں، یا تو اسٹیبلشمنٹ آرمی چیف، کیونکہ یہ بات تو اب کوئی ڈھکی چھپی بھی نہیں ہے کہ وہ کن کے نمائندے ہیں محسن نقوی صاحب. تو بہرحال ان مطالبات کو پورا شہباز شریف صاحب نے نہیں کرنا، وہ مانس ہے. اور اس بات کا بارہا علی امین گنڈاپور صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ میں رائٹ کوریڈور پہ بات کروں گا اپنے صوبے کے حقوق لینے کے لیے، ان سے بات تھوڑی کروں گا. سمجھ آئیے آپ کو؟ ہاں جی، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے علی امین گنڈاپور صاحب کی ملاقات کرائی ہے. بہرحال کل دوبارہ ملاقات پر اتفاق بھی ہوا، اور تبھی اتوار کے روز عمران خان صاحب سے ملاقات کیا. یہ اسپیشل انتظام کروایا گیا ہے. بس میں اس سے آگے نہیں بولوں گا کہ بھائی اس سے پہلے بات ذرا تھوڑی سی ہو جائے. میرا خیال ہے بہت سی چیزیں آپ سمجھ گئے. اللہ رحم کرے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.